السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ آج انشاءاللہ نظر بد سے محفوظ رہنے کی دعا سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ نظر بد سے محفوظ رہنے کی دعا، عموماً کثرت سے بچوں کو نظر بد لگ جاتا ہے، اور پھر بچوں کے علاوہ بڑوں کو بھی یہ نظر لگ جاتا ہے۔ تو آج انشاءاللہ ہم وہ دعا سیکھنے کی کوشش کریں گے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہما پر دم کیا کرتے تھے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے۔ تو آج انشاءاللہ ہم وہی سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ اس سے پہلے نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر آپ کے سامنے شو کیے جا رہے ہیں، اگر آپ اپنے بچوں کو آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس مسنون دعا یا مسنون وظیفے کی طرف جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیارے نواسوں پر حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہما پر جو وظیفہ پڑھا کرتے تھے۔ اعوذ بکلمات اللہ التام، اعوذ بکلمات اللہ، بکلمات اللہ تام، وقف کی صورت میں تام پڑھا جائے گا، اگرچہ تا لکھا ہوا ہے نیچے زیر لگا ہوا ہے لیکن وقف کی صورت میں ہا بن جائے گا اور پڑھا جائے گا تام۔ من کل شیطان وہام، من كل شيطان وهامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة، ومن كل عين لامة۔ ان الفاظ کے ساتھ دم کیا جائے، کم سے کم 3 دفعہ یا زیادہ سے زیادہ 7 دفعہ پڑھ کر جو بچہ ہے یا جو بھی ہے ان الفاظ کے ساتھ اس پر دم کیا جائے۔ امید ہے اللہ تبارک و تعالی سے انشاءاللہ شفا کاملہ و عاجلہ مل جائے۔ امید ہے آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی، اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہمارا ہر آنے والا ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ جائے۔ نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر دوبارہ آپ کے سامنے شو کیے جا رہے ہیں، اگر آپ اپنے بچوں کو آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ آئندہ ویڈیو کے لیے اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔